مسجد کا دروازہ بھی بند کر دیا جائے، یہ مسجد کا دروازہ بند کر دیا، بڑے دروازے یہ بالکل بند کر دیں، یہ مسجد کے ساتھ عشاء کے بعد یہ بند کر دیتے ہیں سارے دروازے، یہ دو تین چار پانچ چھ سات دروازے ہیں ماشاء اللہ، یہ آہستہ آہستہ بند کر رہے ہیں، ابھی وہ بھی بند کرنے والے ہیں، ابھی مسجد سارا میدان جو ہے خالی ہو گیا، اس طرح بہت سخت ہے ماشاء اللہ، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، بہت خوبصورت منظر ہے ماشاء اللہ، ابھی مسجد عشاء کے بعد انہوں نے بند کر دی، یہ دروازے ان کے بند ہو گئے، سات دروازے ہیں جس کے اندر سے داخل ہوتے ہیں، یہ مسجد اکثر رات کا منظر ہے، عمومی طور پر وہ جو قبۃ الصخرہ ہے لوگ اس کو مسجد اقصیٰ کہیں گے، لیکن مسجد اقصیٰ ہی ہے، یہ مسجد اقصیٰ بالکل اس کے اپوزٹ اور اس طرف یہ قبۃ الصخرہ ہے، اس طرف مسجد اقصیٰ، یہ سارا اس کا کھلا میدان، یہ مسجد اقصیٰ، اس آدمی نے بتایا کہ اس کے حال کے میں 4 سے 5 ہزار بندہ، جو قائر حال ہے اور میدان ہے اس میں تو لاکھ میں 5-10 لاکھ آدمی اس کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں، اچھا جی خدا حافظ، آپ کو زیارت کرا دیے مسجد اقصیٰ کی عشاء کے بعد، السلام علیکم۔